Chachu. मेरा फोन आपके पास है? नहीं, आपका फोन यहाँ पे था। कहाँ बह गए? शेरी यार ड्रामे ना कर। नहीं है मेरे पास। वाकई? कसम से नहीं है मेरे पास। कॉल करूँ? सर आप कहीं लेके नहीं गए? ड्रामे ना करो। नहीं है। कॉल करूँ तेरे नंबर पे? इधर था फोन। तो इधर आप अंदर तो नहीं डाल दिया? अंदर तो नहीं डाल दिया? मैंने कहा था अंदर डाल दे, कोई उठा के थोड़ी लेके जाता। लगा तो नहीं दिया आपने? इसको दिया तो नहीं है, चार्जिंग पे लगाने के लिए तो नहीं दिया था। दिस इज नॉट फनी। ओ यार नहीं है ना, वाकई करो कॉल करो। और क्या क्या फोन नंबर है? 0336। रास्ते में आई एम सिटिंग इन एन ओल्ड्समोबाइल एट द वेरी एंड एंड आई एम हैविंग अ लॉट ऑफ फन। सारे लोग एंजॉय कर रहे हैं। आई एम सराउंडेड विद द बॉयज। एवरीवन से बॉबी ऑन व्हील्स। बॉबी ऑन व्हील्स। चीचिंग मैन। ऑलराइट।
بلدار داخان افریدی کمانڈر کیبر ایجول اور تمام عہدیداروں کی طرف سے آپ سب کو در خیبر کی مشنی پوسٹ پر خوش آمدید کرتا ہوں. سر اگر آپ کی روح سے مزید دائر تربیسی لائن طرح بھیجا رہی ہے سر, درخت میں پیگر تھری ہیں, رائٹ پہ آئیے سر, اور تھری سے اگر آپ مزید رائٹ پہ آئیے آفیسر سکائی میں 1836 میں تعمیر کیا, پھر اس جنگ کا یہ پلین تھا کہ وہ در خیبر کی روڈ پر افغانستان پر حملہ کرنا چاہتا, لیکن کبار نے اس کیلے کے اندر ہی اس کو مار ڈالا, اور یہ کیلا اس سے جنرل تقریباً 54 ڈیز میں سر مکمل کرایا تھا. How does it feel? Oh, man, مجھے ایسا لگ رہا ہے میں ڈرون خود اڑ کے آیا ہوں. ٹھیک ہے, ڈن ہو گیا باس, زیادہ نہیں ہو گیا, کوئی نہیں میں ایڈٹ کر لوں گا. Officially the rally has started. کیا تاثرات ہیں آپ کے؟ کیا تاثرات ہیں؟ پمپڈ اپ, سائٹ اپ. آئی گیس ہم پہلے کیا کر رہے تھے؟ پہلے ہم لوگ ادھر تک ریلی اسٹارٹ ہونے کا انتظار کر رہے تھے. ایکسکیوز می, میں 3-4 گاڑیاں لڑک چکی ہوں انکلوڈنگ مائی پزارٹ. یس تو لے لے, میں کہہ رہا ہوں ویو تو آدھی رہا بتا رہا ہوں تجھے. ہاں سوری, شہری جی سر, دو تین دفعہ وہ کنیکشن لوز ہو چکی ہے, بڑی مشکل سے واپس آیا. اللہ کا شکر ہے یار واپس آ گیا. سو آر یو سائٹ اباؤٹ دی ریلی مین؟ آر یو سائٹ اباؤٹ دی ریلی؟ آئی ایم سپر سائٹ. آر یو گوئنگ ٹل کراچی؟ نہیں, میں کراچی تک نہیں جا رہا ہوں. آئی ایم ناٹ شور ایٹ دس پوائنٹ. ویسے لاہور تک تو جاؤ گے نا؟ ہاں ہاں شور, لاہور تو واپس جا رہے ہیں. وہی نا واپس جانا ہے. آپ کہاں تک جا رہے ہو؟ میں بھی لاہور تک ہی. بس کیوں یار, کراچی دیکھا ہے پہلے کبھی؟ نہیں, ایک تو اسکول کا بھی ہے اور بابا کا کام بھی ہے. ہائے ہائے, اسکول اسکول از اوور ریٹڈ مائی فرینڈ. صحیح بات ہے, صحیح بات. نہیں نہیں مذاق کرو, ہے کیا ہو گیا یار؟ مم لگا دو بھی اسکول میں رہے, اسکول میں جو کرنے کر لو. That's true. Dude, seriously, school is the best, yaar. بڑے ہو کے نا پھر بندہ کہتا ہے سیریسلی یار اسکول میں ہی چلتے ہیں واپس. That's true, man. A word of advice. From us losers. بابا جی giving advice. بابا جی. فراز بھائی, دس از آر فرسٹ اسٹاپ, آفیشیل اسٹاپ. اس کھانسی کے بعد ہمارا یہ فرسٹ اسٹاپ ہے, اور میں آپ کو تھوڑا سا کوئک بریف دے دوں جناب کہ ہم شروع ہوئے تھے 22 کو اور ہم ختم ہوں گے 2 کو بیسیکلی, لیکن چونکہ ہم یہاں آئے تھے, ہم چونکہ ہم نے یہاں سے اسٹارٹ کرنی تھی کراچی کے لیے, کے ٹو کے ہے, خیبر ٹو کراچی ریلی ہے. سو ہم آفیشلی ہمارا اسٹارٹ مجنی پور سے ہو چکا ہوا ہے, اور ہم خیبر ریفلز میں ہیں. خیبر ریفلز میں ہم کھانا کھائیں گے, تھوڑا سا ایک رقص دیکھیں گے, چترالی جو ٹریڈیشنل رقص ہے وہ دیکھیں گے. رقص سے ویسے ذہن میں کچھ اور آتا ہے, لیکن آپ پلیز دیکھیے.